الحمد للہ الحمد للہ یہ اللہ تعالیٰ کا ہم سب لوگوں پہ خاص کرم ہے کہ اللہ پاک نے میں نسبت بخشی کہ ہم حضور نبی کریم اللہ السلام کا دن منائیں ان کی خدمت بابرکت میں الہٰ عقیدت پیش کریں اور حضور کی سیدم بارکاہ پہ بات کریں یہ بدا شرح بڑی سعادت کی بات ہے تو ایسی محفلیں جو کہ بڑی پر نور محفلیں ہوتی ہیں یہ اللہ تعالیٰ کا انعام ہے بہت بڑا انعام ہے اور جہاں پہ حضور نبی کریم علیہ السلام کی رداسرائے کی جاتی ہے حضور کی باتیں کی جاتی ہیں تو جب حضور کی دربار ایک میں میں کی حقیقت پیش کیے جاتے ہیں تو بہت لوگ بتاتے ہیں کہ ایسی محفلوں میں بہت سی محاورائی مفلو جن میں جنات بھی ہیں رشتے بھی ہیں ارواہ بھی ہیں حتیٰ کہ چرند پرند پرند درخت پہاڑ یعنی تقریباً ہر لوگوں کا ہر فرد جہاں تک یہ آواز جاتی ہے وہ اس مدرسرائی میں شامل ہو جاتے ہیں حضور ربی کریم اللہ اللہ صلی علیہ وسلم کی ہستی کا کیا بیان کرے گا چھوٹا منہ بڑی بات ہے ہم تو ان کے متعلق کچھ بیان کر بھی نہیں سکتے تقریباً پندرہ سو سال سے مسلسل حضور کی سیرت مبارکہ پہ لکھا جا رہا ہے حضور کی سیرتا سیرت مبارکہ کے مختلف پہلوؤں پہ روشنی ڈالی جا رہی ہے نعت خان نعتیں پیش کر رہے ہیں شاعر لوگ حضور پہ شاعری کر رہے ہیں یعنی ہر بندہ کسی نہ کسی طریقے سے حضور کے ساتھ اپنی عقیدت کا اظہار کر رہا ہے اور کیوں نہ کرے کہ قادر مطلق ہنستی خود حضور پہ درود بھیجتی ہے اور فرماتی ہے کہ میں حضور پہ درود بھیجتا ہوں اے فرشتوں اے مومنوں آپ یہ حضور پہ درود بھیجو بلا شبہ یہ بڑی سادت کی بات ہوتی ہے ماشاء اللہ آپ لوگ بھی بہت سارے دور دراز علاقوں سے یہاں تشریف لائے ہیں آج گرمی بھی بہت زیادہ ہے موسم بھی کافی گرم ہو گیا ہے لیکن اس کے باوجود ماشاء اللہ آپ لوگوں کا جوش و خروش دیدنی ہے کہ آپ لوگ کتنی عقیدت سے اس محفل میں شریک ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی صادری کو قبول فرمائے اور ہم سب پہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر رحمت ہو ہمیں حضور کی نسبت حاصل ہو حضور کی قربت حاصل ہو حضور کی شفاعت سے مبیر مند ہوں اور حضور کی زیاد سے مشرف ہوں یہ جو عقیدت ہے یہ پتنے کو پتنے کہاں سے کہاں پہنچا دیتی ہے یہ ایک چھوٹا سا عقیدت کا مظاہرہ ہے جو ہم لوگ یہاں کر رہے ہیں اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہی ربیع الاول کا مہینہ ابھی اسٹارٹ نہیں ہوتا تو اس کی تیاریاں اس مہینے کی شروع ہو جاتی ہیں ہم بستوں میں دیکھتے ہیں دوروں میں دیکھتے ہیں وقت بھاز میں دیکھتے ہیں اور خاص طور پہ ہمارے جو مراقبہ حاض ہیں جو کہ دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں ہمارے مختلف مراقبہ حاض میں بڑے جوش و خروش کے ساتھ یہ پروگرام پیش کیے جاتے ہیں اور ہر جگہ لوگ بڑی عقیدت سے بڑی محبت سے شامل ہوتے ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ کا ہم پہ خاص کرم ہے حضور کی نظر رحمت ہے ورنہ ہم ادلا سے بندے ہیں ہماری کہاں جورت ہے کہ ہم حضور کے حکمت میں کچھ پیش کر سکیں بار اور یہ اللہ تعالیٰ کا اپنا خصوصی فضل و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو خاص طور پہ نواز رہے ہیں اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم پہ اپنی نظر فرماتے ہیں یہ سارا دراصل جو سسٹم ہے یہ دیکھا جائے تو ایک روحانی سلسلہ ہے اور اس سلسلے میں جو لوگ کام کر رہے ہیں یہ روحانی لوگ مائے حق مائے باطن وہ دن رات اس مشن پہ لگے ہوئے ہیں کہ حضور کے مشن کو عام کیا جائے اور جس کی مثال ہماری مرقبہ ہیں مختلف ٹاؤنز ہیں اس کے علاوہ بھی شمار جگہ حضور کے ذکر خیر ہوتے ہیں حضور سے عقیدت کا اظہار کیا جاتا ہے کلف عقیدت پیش کیے جاتے ہیں اور لنگر کا تو کوئی حساب ہی نہیں اتنا لنگر اس مہینے میں بڑھتا ہے کہ حیرت ہوتی ہے میں اکثر ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا تو اس مہینے میں رپیل نمبر کے مہینے میں مدینہ شریف میں بہت زیادہ رش ہوتا ہے لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ اس مہینے میں ہمرہ کی ادائیگی کی جائے اور بلا شبہ بہت ہی سعید لوگ ہیں بہت زیادہ خوش نصیب لوگ ہیں جن کو اس مہینے میں بھی عمرہ کی سعادت نصیب ہوتی ہے اور حضور نبی کریم اللہ کے روزن بھارت پہ حاضری دیتے ہیں وہاں ہر وقتی اللہ تعالیٰ کے معارتِ ضلعات کا نزول تو ہوتا رہتا ہے لیکن یہ جو ربیع ابر کا مہینہ ہے اس میں تو بزرگ لوگ یہ مثال دیتے ہیں کہ دریائے فیض تو سارا سال بہتا رہتا ہے لیکن عام جو دریا ہیں ساون کے مہینے میں انہیں تو آ جاتی ہے تو یہ جو دریائے رحمت ہے یہ ربیع الاول کے مہینے میں پوری توغیانی پہ ہوتا ہے کسی بندے کو خالی نہیں جانے دیا جاتا ہے۔ وہاں کی تو بات یہ الگ ہے اب دینا شریف میں جو لوگ جاتے ہیں کرتے ہیں حضور حور ر کے پہ حاضری دیتے ہیں حضور ان پ خوشی نظر کرم فرماتے ہیں اور حضور کے فیوز و پرکات قیامت تک جاری اور ساری رہے ایسے سبھی ہے کہ بس ایک خاص لمٹ تک کام ہو گیا ختم ہو گیا ایسا نہیں ابھی بے بے شمار لوگ ہیں جن کو خواب میں حضور کی زیارت ہوتی ہے ایسے لوگ ہیں کہ جن سے حضور علیہ السلام سے نفیس ملاقات کرتے ہیں ایسے لوگ ہیں جن کو حضور بیٹھ کرتے ہیں اور بے شمار ایسے اولیاء کرام اکرام ہیں جن کے حضور نبی کریم علیہ السلام کے دربار اقدس میں حاضری ہوتی ہے بہت خوشی سی وہ گنے جاتے ہیں جن کی حضور کے دربار میں حاضری ہوتی ہے حضور کا دربار بہت بڑا دربار ہے اور اس دربار میں وہ لوگ جاتے ہیں جو سلیکٹڈ ہوتے ہیں عام بندہ والی جاتا ہے یہ حضور کا خصوصی کوٹا ہے کہ جس کو حضور بلاتے ہیں اپنے دربار میں ان کی حاضری کراتے ہیں وہ حاضر ہو جاتا ہے اس میں خصوصیات جو خصوصیات ہے وہ پیر و ہے یعنی بندہ اپنے طور پہ حضور کے دربار میں نہیں جا سکتا یہاں کے کہ جو قاعدے ہیں کوئی کل ہیں ہے کہ مرشد جو ہے وہ اپنے مریدوں میں سے کچھ لوگوں کے سلیکشن کرتے ہیں جن کو سمجھتے ہیں کہ اب اس قابل ہو گئے ہیں ان کو چلہ پیشن کرا دی گئی ہیں ان کو شب داریاں کرائی گئی ہیں روزے رکھوائے گئے ہیں بہت سارے چلے کٹوائے گئے ہیں ان کو درد راز ذکر اظار کروائے گئے ہیں اور جب وہ سمجھتے ہیں کہ اس بندے کے اتنے حواس بن گئے ہیں تو اب اس قابل ہو گیا ہے اس کو حضور کے دربار اقدس میں پیش کیا جائے تو پھر مرشد اس بندے کو حضور کے دربار اقدس میں پیش کر دیتے ہیں پہلے مرشد کا دربار ہوتا ہے وہاں سے لوگوں کی تعلیمات کا سَسا ضرور ہوتا ہے اور وہاں بھی تعلیمات مختلف ہیں مختلف لوگوں کی مختلف تعلیمات ہیں کہ کسی کو کتنا نوازا جاتا ہے یہ مرشد کا کوٹا ہوتا ہے کہ مرشد اس کو کتنا نوازتے ہیں وہاں کوئی دنیاوی تعلیم دنیاوی عہدہ مال و غلط کو نہیں دیکھا جاتا کسی کی شکل و صورت کو نہیں دیکھا جاتا کسی کے قد کاٹ کو نہیں دیکھا جاتا کسی کو خوبصورتی کو نہیں دیکھا جاتا بلکہ مرشد کے اپنے پیمانے ہوتے ہیں جو بندہ اس پیمانے پہ پورا اترتا ہے جب وہ سمجھ لیتے ہیں کہ یہ بندہ ہم نے اس کو مہلا دلا کے صاف ستھرا کر دیا گیا ہے اس کا باطن صاف کر دیا گیا ہے ابھی اس قابل ہو گیا ہے کہ حضور کے دربار میں اس کو پیش کیا جائے تو پھر اس کو حضور نبی کریم علیہ السلام کے دربار اکبر میں پیش کیا جاتا ہے پھر اس بندے کی تعلیمات کا سلسلہ حضور کے دربار سے شروع ہو جاتا ہے پھر حضور اس کو جتنا چاہتے ہیں نوازتے ہیں کیونکہ حضور تو روحانی عظو کا سمندر ہے ایسے ایسے اللہ پاک نے کو علوم عطا فرمایا ہے جو کسی نبی رسول پیغمبر ولی اللہ کسی کو نہیں عطا کیے گئے جو حضور کو عطا کیے گئے ہیں اب یہ حضور پہ آئے کہ حضور کس کو کتنا نوازتے ہیں یا حضور اپنے اس کوٹے میں سے کسی کو کتنا کوٹا عطا فرماتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ جب وہ اس قابل ہے کہ وہ اتنے علوم کو سہ سکتا ہے اتنے سے آغاز بن گئے ہیں اس بندے کو اتنا ہی نوازا جاتا ہے آتے کہ اس کی مثال ہمارے پاس تو ہمارے سامنے ہمارے مرشد کریم بھی ہے حضرت عظیمی صاحب کو حضور نے بہت نوازا ہے کی ان سے اپنے پیروں مرشد حضور کے بابا کی وجہ سے ہیں حضور کلندر بابا نے بڑی محنت کی سال ہاں سال ان کی تربیت فرمائی اور بڑا عجیب سا سسٹم یہاں الٹ پول نظر آتا ہے کہ عام طور پہ جو مرید ہیں وہ مرشد کے پاس جاتے ہیں وہاں حاضری دیتے ہیں وہاں سے علم حاصل کرتے ہیں یہاں ایک الٹا سسٹم ایک مرشد خود تشریف لا رہے ہیں اپنے مرغ کے گھر اور ایک دو چار دن نہیں مہینے نہیں سالوں کے ادھر ہی ان کی تربیت ان کی تربیت فرمائی پھر حضور کلندر بابا فرماتے تھے کہ میں نے اپنے شگرد عزیز حجی عزی شمسد عظیم صاحب کو پیس پیس کے سرما بنا لیا اب کوئی چاہے تو آنکھوں میں لگا لے کوئی چاہے تو ہوا میں اڑا دے یعنی ان سے آگے کتنے لوگ ہیں جو فیضیاب ہوتے ہیں ابھی پچھلے دنوں میں دوسرے کے پاس گیا تھا دوسرے نے بڑا کرم فرمایا کافی ٹائم دیا اور وہ اس چیز پہ افسوس کا اظہار فرما رہے تھے کہ لوگوں میں عقیدت بڑی ہے محبت بڑی ہے اظہار بڑا ہے بہت کچھ ہے لیکن وہ جو علم میرے پاس اللہ اور اس کے رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور میرے پیر مرشد نے عطا فرمایا ہے اس علم کو لینے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں گا ون پرسن بھی تیار نہیں گا اور فرمانے لگے یہاں لوگ بڑے بڑے فن خان بن گئے اپنے آپ کو بدل کیا کیا پوز کرتے ہیں کوئی ابتال بن گیا کوئی کلندر بن گیا کوئی میزور بن گیا کوئی فلام بن گیا انہوں نے کہا یہ جی, آپ سارے زیرو ہیں اب سارے نرسری کے طالب علم ہیں نرسری سے کوئی بندہ باہر نہیں نکلا کہ میں طرف بات کر رہا ہوں لیکن جو انہوں نے فرمایا میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ ہم اپنے طور پہ جو مرض سمجھتے ہیں ہمارے ان پیمانوں کی کوئی وقت پہلی نہیں ہے پیمانہ وہ ہے جو مرشد کا ہے ہمیں سوچنا چاہیے کہ کیا ہم مرشد کے اس پیمانے پہ پورا اترنے کی کوشش کر رہے ہیں کیا ہم نے کبھی کوشش کی ہم اپنے سرسا کو جو کتنا ٹائم دیتے ہیں اور بڑے افسوس کے ساتھ فرمایا جی کہ یہاں تو لوگ نماز بھی ادا نہیں کرتے حالانکہ نماز میں دس منٹ لگتے ہیں تو فرمایا پانچ وقت کی نمازیں پچاس منٹ لگیں گے وہ سمجھ میں ایک گھنٹہ لگ جائے گا آپ کو ایک گھنٹہ آپ چوبیس گھنٹے میں اللہ کے لیے جی نہیں نکال سکتے پھر فرمایا کہ بھائی سرسا کے اسباق ہیں مراقبہ ہے ایک گھنٹہ اس کے نکالے گا تو ٹوٹلی totally چوبیس گھنٹے میں دو گھنٹے بنتے ہیں ہم سارا دن ٹی وی پہ بیٹھے رہتے ہیں موبائل پہ لگے رہتے ہیں لوگوں سے ملتے بلاتے ہیں ادھر ادھر ٹائم ضائع کرتے رہتے ہیں لیکن اس سائڈ پہ لوگ نہیں آتے ہیں. تو روحانی لوگ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ اللہ کی طرف آئیں اللہ کا عرفان حاصل کریں اللہ تعالیٰ کے خاص لوں ایسے خصوصی علوم جو حضور نبی کریم علیہ السلام کو اللہ پاک نے عطا فرمائے ان کے توسط سے آگے علیہ احترام کو منتقل ہوتے ہیں وہ علوم انسان حاصل کرے یہاں جو فضیلت ہے علم کی ہے علم علوم کی یعنی روحانی علوم کی علم الاسما کی جن علوم نے انسان کو اشرف الخلقات بنایا اللہ کا نائب بنایا اللہ کا خلیفہ بنایا اور یہ لوگ سوائے پیرو مرشد کے آپ کو کوئی نہیں دے گا مرشد پہلی سیڑھی ہے اگر آپ پہلی سیڑھی پہ قدم نہیں رکھیں گے تو آپ چھت پہ نہیں پہنچ گے یہ اس اسٹیپ بائی اسٹیپ سارے مرائل ہوتے ہیں جو انسان کو طے کرنے پڑتے ہیں جو لوگ مرشد کے ساتھ اٹیچ رہتے ہیں ان کی خدمت کرتے ہیں ان کے احکامات پہ پوری طرح دل و جان سے عمل کرتے ہیں وہ کامیاب ہوتے ہیں خالی زبان کلامی ٹھیک ہے عقیدت کی اظہار کر دیتے ہیں کہ یہ میرے پیر مرشد میرے بابا جی میرا جی سب لیکن اصل چیز یہ ہے کہ ہم ان کی تعلیمات پہ کتنا عمل کرتے ہیں اپنے سسے کی تعلیمات پہ کتنا عمل کرتے ہیں قواعد و ضوابط پہ کتنا عمل کرتے ہیں اور صحیح طریقے سے کرتے نہیں کرتے. یہ جو ہے یہ اہمیت رکھتی ہیں تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو فارم ہے روحانی پلیٹ فارم ہے ہم حضور کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں ہمیں چاہیے کہ ہم حضور کے وہ خصوصی علوم حاصل کرنے کی کوشش کریں کہ جنہوں نے آپ کو افسر المیا بنایا اللہ کا محبوب ترین بنا بنایا اور خصوصی طور پہ اللہ تعالیٰ نے حضور پہ آپ کی عنایات فرمائی کہ وہ کوٹا صرف حضور کے لیے رکھا کیونکہ علوم تو شمار ہے یہاں دنیا میں بھی دنیاوی علوم بھی ہیں روحانی بہت ساری اقسام ہیں لیکن جو حضور کا خصوصی کوٹا ہے جو حضور کو اللہ عنایات کیے گئے ہیں علم ندونی علم نبوت اس کو حاصل کیا جائے اصل علم وہ ہے دوبارہ جی یہ جو محفل جانے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ لوگوں کو اس طرح ہوا کیا جائے کہ روحانی علوم کی بڑی اہمیت ہے ہم مادی لوگوں کے ساتھ ساتھ روحانی علوم بھی سیکھیں اور روحانی علوم سیکھیں گے تو دنیا میں بھی سرخرو ہوں گے آخرت میں بھی سرخرو ہوں گے آخرت میں یہ بھی پوچھا جائے گا کہ مال مالک کتنا اکٹھا کیا کتنا جائیداد بنائے کتنا بینک بیلنس بنایا کتنی اولادیں پیدا کیں اولادوں کے ساتھ کیا کیا نہیں بلکہ وہاں جو پیمانہ ہے وہ روحانی علوم ہے کہ ہم نے روحانی علوم سیکھے یا نہیں سیکھے اگر نہیں سیکھے تو اس کی بقایدہ جاب دہی ہوگی کیونکہ یہ جو روحانی علوم ہے اصل علوم ہے اس کائنات کے یہ کائنات جو ساری چل رہی ہے روحانی علوم پہ چل رہی ہے ان علوم کے اندر تخلیقی قوانین اور فارمولے بھی ہیں اگر ہم ان تخلیقی قوانین اور فارمولوں کو سیکھیں گے تو ہم دنیا میں اسے ہوں گے اور آخرت میں بھی اسے ہوں گے بہت بہت شکریہ جی کافی ٹائم ہو گیا جب زیادہ جب زیادہ کچھ لیٹ ہو گئے بہت معذرت دی کیونکہ مہاراجہ پروان جو ہے ساجہ ہو گیا تو اس کے لیے میں بہت زیادہ معذرت خواہ ہوں آپ کی طرف سے بھی اپنی کامیاب کی طرف سے بھی ابو کے سعود اصلاب کا ٹائم ہو رہا ہے تو اب انشاءاللہ شاء اللہ کرتے ہیں اس کا بہت شکریہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ